να βγει κουτμπέ Βόχο σαμσίρε Την κελίε Δεράρ να βγει κουτμπέ Βόχο σαμσίρε Την κελίε Μέδα दरबारों की सरकार जरूरत पड़ती है सलवात गैबत के जमाने में जब भी इस्लाम पे हमले होते हैं غیبت کے زمانے میں جب بھی اسلام پہ حملے ہوتے ہیں شفیر کے ماتمداروں کی سرکار بہت اچھے بہت اچھے کیا کہنے ماشاءاللہ ماشاءاللہ شفیر کے شبیر کے ماتمداروں کی سرکار ضرورت پڑتی ہے حسنین کو اپنے کاندھے پر پھر کیوں نہ بٹھائیں پیغمبر مسجد کے لیے میناروں کا سرکار ضرورت سبحان کیا خوب ہے بہت اچھا چمن چمن گلی گلی علی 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 نگر نگر گلی گلی علی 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 شہباز پکارے علی علی شہباز پکارے علی علی اللہ کا سپاہی علی علی فاتح کوثر علی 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 ساکی کوثر علی علی نعرہ حیدری یا علی ایک منقبت گاؤں میں دیتا ہوں چیزوں کا کچھ بھی کر سم کو گورے بیان دینے والے ماشاءاللہ سبحان اللہ سن کو گورے بیان دینے والے مجھے تر دبا کر سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہہ رہے واہ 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 میری فکر کو شہ پرے قدسیاں دے میری فکر کو شہ پرے قدسیاں دے سلیمان کو تخت روا سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھے کیا خوب کیا اللہ سبحان اللہ علی کی ولایت سے انکار کیسا علی کی ولایت سے انکار کیسا دبا دے چکے ہیں علی مولا علی مولا
علی مولا علی کی ولایت سے انکار چارج ہو گیا دبا دے کیا بابا کیا بابا گڈ گڈ دینے والے ماشاءاللہ علی تھے گلدستہ کن پہ کاپر علی تھے گلدستہ کن پہ کاپر خدائی میں پہلی سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 کیا کہنے بہت اچھے بہت اچھے خدائی میں پہلی ادا دینے والے اور یہاں تو جاؤ خدائی میں پہلی ادا دینے والے خانہ فاطمہ میں ملیں گے فقط خانہ فاطمہ میں فقیروں کو کون مکان دینے والے کیا کہنے بہت اچھے بہت اچھے فاطمہ میں فقیروں کو کون مکان دینے والے صحابہ کہاں اور کہاں کہاں بے شک بے شک صحابہ کیا بات اور کہاں چھوٹی سی واہ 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 کل ایمان یک زبان نعرہ حیدری ماشاءاللہ بتائے کوئی شام ہجرت کہاں تھے بتائے کوئی شام ہجرت کہاں تھے نبی کے اشاروں پہ جان دینے والے واہ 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 شام ہجرت کہاں تھے نبی کے اشاروں پہ اشاروں پہ جان دینے والے روتے رہے تھے واہ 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 وہ رو رہے تھے نصیب نہیں کیوں نبی کا جنازہ نبی کا جنازہ کہاں مر گئے بیٹیاں ایک بار پھر مر گئے بیٹیاں دینے والے کہاں مر گئے واہ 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 جیو نہیں
کیوں نبی کا جنازہ